وكان فيه كان ده نالس اصحاب نالس خلينا تعال ايه چلے چھڑکی تے اورن نہ کنا کے توڑے من دے رن اوٹھے کھڑو نہیں اسا نہ مسلی سرو کر اونا میں سرو کر اسا کہ تیری کیوں پر کوئی پتہ لگ جا منے اچھا لیے کتے جانا تے چھڑیا ہندوستان بھکتی باگیاں جہاں دی بھکتیاں کران والی صحیح گا منظور اے مخالیاں دا بال بیٹھا اے کل مج ننگا چھوٹا اے او دا کیا بٹوا اے سٹ کے کل شاڑے وچ کا چلے گیا نانے مانی ہاں ہاں میں جٹھا کے اس میں مرگی دے روکنے ماں موٹر سائیکل نہیں بنا ہاں تو کیا چاہتے میں موٹر سائیکل تو کیا جاؤں میں مامن کو میں مرنا ہوں ترا جاؤں اچھا ہم تو میں ترا جاؤں نہیں نہیں گھر میں بھی یہ سامان کیا ہوا ہے ابھی سامان کے پاس بنتا ہے بڑا یہ جو موارا میں چنے کھڑا ہے یہ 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 موارا میں چنے میرے مائنڈ بنا کا